واشیانہ اثر تھا امانت کا، زندگی اب بے آبرو ہو کر گزرے گی سڑکوں پر۔ جی ہاں، بھو مافیاؤں اور پال گھر ضلع پرشاسن کے بھرشٹ ادھیکاریوں کی ملی بھگت کا نتیجہ ہے پال گھر کا یہ اتکرمن، جہاں کئی سالوں سے رہ رہے ہزاروں لوگوں کے خون پسینے سے کھڑی کی گئی عمارتوں کو پرشاسن اب اویدھ بتا کر کاروائی کرتے ہوئے اس پر تیزی سے بلڈوزر دوڑا رہا ہے۔ ایسے میں سوال اٹھنا لازمی ہے کہ یہ پورا کا پورا محکمہ اس وقت کیا بے ہوش تھا جب شہر میں ان باسندوں کا بسر ہو رہا تھا۔ میں گڑیش نگر پال گھر پور کا رہی واسی ہوں، اور میں جہاں آپ دیکھ رہے ہیں میں یہیں کا رہی واسی ہوں۔ یہی وہ پٹا ہے جسے 19 تاریخ دوپہر 3 بجے توڑا گیا ہے۔ جیسا کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، یہ ہماری پوری بستی توڑ دی گئی ہے بنا نوٹس کے۔ یہاں پہ سب غریب غربے لوگ رہتے تھے، روز کمانے روز کھانے والے تھے، ان کو اجاڑ دیا گیا ہے۔ اس پہ پرشاسن نے ہم کو نوٹس نہیں دیا۔ ہم نے پوچھا نگر پریشد کے ادھیکاریوں سے تو انہوں نے کہا آپ کا بنانے کا پرمیشن نہیں ہے، تو اب ہم پرمیشن مانگ رہے ہیں، تو ہمیں جلد سے جلد پرمیشن دیا جائے اور یہ سارے جگہ جو ٹوٹے ہیں ان کا معاوضہ دیا جائے، کیونکہ ہم کو بنا نوٹس دیے توڑا گیا ہے۔ جس مالک کی ہے جگہ وہ بھی سامنے کھڑا ہو کے پورا نوٹس دے دکھا رہا ہے، پیپر دکھا رہا ہے، تو بھی ان لوگ نے اس پہ سنوائی نہیں کیا اور ہم کو اجاڑا۔ یہ زبردستی توڑا گیا ہے، باقی اس جگہ کو توڑنے کا کوئی آرڈر نہیں۔ ہم چاہتے ہیں لوکل اتھارٹی جو بھی ہے، یہاں کے کلیکٹر ہیں یا نگر پریشد ہے، وہ ہم کو واپس بسائے یا ہم کو یہاں پہ رہنے کے لیے اور گھر بنانے کے لیے پرمیشن جلد سے جلد ایشو کرے۔ اگر ہاں تو کیا سرکار گھر سے بے گھر ہوئی پال گھر کی جنتا کے لیے جلد سے جلد کوئی ویکلپک اپائے کی ویوستھا کرے گی؟